ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے میں بہنیں اس طریقے کی دوا وغیرہ کھاتی ہیں تو جس سے حیض ان کو نہیں ہاتتا, تو اگر پیریڈ رک جائیں گے تو کیا پھر ایسے میں سارے روزے رکھ سکتے ہیں یا نہیں رکھ سکتے, دوا کھانا درست ہے یا نہیں؟ لیکن دوا کے تعلق سے عرض یہ ہے کہ اگر یہ دوا کھانے سے کسی قسم کا کوئی نقصانات کا اندیشہ نہیں ہے, یہ غالب گمان ہے کہ یہ کسی طبیب کے ذریعے سے ویریفائیڈ ہے, اور اسی لیے ہے کہ اگر عورت سفر وغیرہ پہ جائے تو اس دوا کو کھانے سے پیریڈ کچھ وقت کے لیے رکیں گے اور اس کے جو ہے غلط اثرات طبیعت پہ مرتب نہیں ہوں گے, تو ایسی صورت میں دوا کھائی جا سکتی ہے, شرعاً اس میں حرج نہیں ہے. اور اگر اس کا ایسا مسئلہ ہے کہ یہ دوا کسی خاص لوگوں کے لیے ہے اور باقی کسی ایسوں کے لیے کہ جن کو الرجی ہو یا دوسری پریشانی ہو اور اس مریض کو یہ دوا کھانے میں نقصان ہوگی, تو پھر ایسی خواتین کو یہ دوا کھانا یہ جائز نہیں ہوگا کہ جن کی طبیعت میں بگاڑ پیدا ہونے کا اندیشہ ہو, کیونکہ پھر اس سے فرض روزے چھوٹ جانے کا خطرہ جو ہے وہ بڑھ جائے گا. اس کے علاوہ اگر ان دنوں میں روزہ رکھنے کی جو بات ہے, تو اگر کسی عورت کو حالت حیض کے وقت میں یعنی مدت حیض میں اگر کوئی ایسی صورت پیش نہیں آتی, کسی دوا کے ذریعے سے حیض نہیں ہوتا, تو پھر وہ تمام روزے رکھنا چاہے تو وہ رکھ سکتی ہے, اس کو روزے اور نماز دونوں کر سکتی ہے, اس میں شرعاً حرج نہیں ہے. غالباً اسلامی بہنیں اس طریقے کی دوا اس لیے لیتی ہوں گی کیونکہ رمضان کے روزے قضا نہ ہو جائیں, اور پھر یہ کہ بعد میں ان کو مکمل کرنے میں تھوڑی پریشانی ہوتی ہے کہ گھر گرہستی کے کام ہوتے ہیں, پھر ایک ماحول ہوتا ہے, ایک فلو ابھی بنا ہوا ہوتا ہے سحری وغیرہ میں اٹھنے کا, تو پھر بعد میں اکیلے تنہا اٹھنے میں جو ہے وہ نہیں معاملہ آسان ہو پاتا, تو اس لیے وہ اس طریقے کا معاملہ کرتی ہوں گی. بہرحال یہ کہ اگر روزہ اس صورت میں رکھیں گی کہ وقت جو ہے پیریڈ کا شروع ہو گیا لیکن پیریڈ ابھی شروع نہیں ہوئے, کسی دوا سے روک دے گئے, تو روزہ بھی درست ہوگا اور نماز بھی. اور یہ کہ اگر کوئی اسلامی بہن یہ سوچتی ہے کہ کہتے ہیں کہ بعد میں اس کو قضا نہ کرنا پڑے اس لیے اس دوا کو جو ہے نہ کھاتی ہیں, یا پھر یہ کہ رمضان کے روزے چھوٹنے نہیں چاہیے اس لیے دوا کو کھاتی ہیں, تو ان کو یہ بھی بات غور و فکر کرنی چاہیے کہ جو چیز قدرتی طور سے معاف ہے اس کے اندر کوئی جو ہے حرج نہیں ہوتا, کسی قسم کا اس کے اندر کوئی پکڑ شریعت کے اندر نہیں ہوتی. مثلاً یہ کہ رمضان کے روزے حالت حیض میں معاف ہے تو اس کا مطلب بعد میں اس کو قضا کر سکتے ہیں, اور یہ جو ابھی فی الحال آپ کے لیے معاف ہیں یہ اس میں کوئی آپ کی پکڑ نہیں ہے, تو اگر یہ اس مدت میں روزے چھوٹ بھی جائیں گے تو اس میں آپ کو دوا کھانے کی کوئی ضرورت خاص نہیں ہے, روزے چھوٹ جائیں تو اس کو بعد میں آپ قضا کر سکتے ہیں, اس میں کسی قسم کی کوئی یعنی گناہ والی کوئی صورت اس میں نہیں ہے. اور اسی طرح نماز بھی اس کے اندر جب روزہ رکھیں گے تو نماز بھی پڑھنی پڑے گی, لیکن یہ کہ اس مدت کی نماز کی بعد میں قضا نہیں ہوتی, آپ کو صرف جس دن روزے رکھیں عید کے بعد روزے کے دنوں میں جو نماز آئے گی فرض صرف انہیں ہی پڑھنا ہے, ان دنوں میں چھوٹی ہوئی قضا نماز جو ہے وہ نہیں پڑھنی. اور یہ کہ کبھی کبھی اس دوا کے زیادہ استعمال سے طبیعت میں بگاڑ بھی پیدا ہوتا ہے, کیونکہ جو قدرتی نظام ہوتا ہے جسم کا وہ قدرتی ہی ہوتا ہے, اور اس کے اندر کسی قسم کی تبدیلی پیدا کرنے کی کوشش کی جاتی ہے تو اس سے معاملہ کبھی کبھی غلط بھی ہو جاتا ہے, تو آپ لوگ اس کا بھی خیال رکھیں کہ اگر اس کا ٹرینڈ زیادہ چل رہا ہے خواتین کے اندر یہ دوا وغیرہ کھانے کا, تو اگر حیض رکتا ہے جسم کے اندر یا کوئی دوسرا معاملہ ہوتا ہے تو اس سے طبیعت میں دوسرے طریقے کے برے اثرات بھی دیکھنے کے لیے آ سکتے ہیں, تو پھر دوسری الرجی وغیرہ, چڑچڑاپن اور طبیعت کے اندر دوسرے بگاڑ بھی پیدا ہونے کی سمبھاونا ہے, تو ایسی صورت میں اس سے بے ضرورت پرہیز کرنا چاہیے, ورنہ کسی اچھے طبیب کے مشورے ہی سے اس دوا کو لیں. اور اگر آپ نہ بھی لیں, یہ روزے آپ کے لیے معاف ہیں, بعد میں آپ ان کی قضا کر لیں گے, تو شریعت میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے. پتھر میں حسن لالے پرنوار